Assalamualaikum friends, I am your host Arslan Ahmed with your channel Earning with Learning by Arslan Official. फ्रेंड्स कैसे हैं? उम्मीद है आप सब बिल्कुल ठीक ठाक होंगे, खैर खैरियत से होंगे। आज फिर मैं आपके लिए नहायत ही इंटरेस्टिंग मौजू पे वीडियो बना के लाया हूँ। तो मेरी कोशिश यही होती है, चाहे अर्निंग हो या चाहे जिस तरह मेरे चैनल का नाम है अर्निंग विद लर्निंग, चाहे अर्निंग हो या लर्निंग हो, कोई रियल ट्रिक्स लाऊं, अर्निंग हो तो कोई रियल साइट लाऊं, या लर्निंग हो तो कोई वाकई ही लर्निंग वाली चीज़ लाऊं जिससे आपको वाकई में फ़ायदा हो, आपका टाइम ज़ाया ना हो। तो उम्मीद है फ्रेंड आपको मेरी वीडियोस जो इससे पहले की भी हैं वो पसंद आ रही होंगी। तो आज फिर आपको एक नए इंटरेस्टिंग टॉपिक दिखाऊंगा कि आप अगर वीडियो मर्ज करना चाहते हैं, आप चाहते हैं कि आप किसी भी यूट्यूब में वीडियो अपलोड करनी है, किसी भी सोशल में आप चाहते हैं 4-5 वीडियोज हैं उनको आप मर्ज करके एक बना दें, एक ही वीडियो बना दें, तो वो आपने कैसे करना है, वो उसके लिए आज आपको टेक्निक लेके आया हूँ। एक एप्लीकेशन है, एंड्रॉयड एप्लीकेशन है, उसके ज़रिए नहायत आसानी से आप ये काम कर सकते हैं। बिल्कुल मिनटों में ये काम आप कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स वीडियो पे चलने से पहले आपसे रिक्वेस्ट है कि अगर आप मेरे चैनल पे नए हैं और मेरी वीडियो वॉच कर रहे हैं तो मेरा चैनल अर्निंग विद लर्निंग बाय अरसलान ऑफिशियल को सब्सक्राइब कर दें और बेल आइकन भी प्रेस कर दें ताकि मेरी हर आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिल जाए। तो फ्रेंड इंशाल्लाह वीडियो से भी आप मायूस नहीं होंगे। मेरी जितनी भी वीडियोस आ रही है, मेरी कोशिश यही है कि सिर्फ काम की वीडियोस आप लोगों के लिए अपलोड की जाएं, ना कि टाइम वेस्ट वीडियोस अपलोड करूं। तो फ्रेंड अब चलते हैं हम काम की तरफ। फ्रेंड जैसा कि आपको बताया है, एंड्रॉयड एप्लीकेशन है। ये एप्लीकेशन वेडिड वीडियो कटर एंड मर्जर मैंने ऑलरेडी इंस्टॉल करके रखी हुई है। अगर आपने इंस्टॉल नहीं की तो आपको इसका तरीका मैं बता देता हूँ किस तरह इंस्टॉल करनी है। ये प्ले स्टोर पे जाएं तो यहाँ आप वीडियो मर्जर लिख के सर्च कर दे, ठीक है। तो इस तरह की एप्लीकेशन ये आपने सामने जो आएगी, इस पर क्लिक करना है, वेडिड वीडियो कटर एंड मर्जर। इसको फ्रेंड्स आपने इंस्टॉल कर लेना है। मैंने ऑलरेडी इंस्टॉल किया हुआ है इसलिए ओपन का ऑप्शन आ रहा है। आपने अगर इंस्टॉल नहीं किया तो इस वीडियो को इंस्टॉल कर लें, क्योंकि इससे आप नहायत आसानी से 4-5 या 6 जितनी भी वीडियोस को एक वीडियो में मर्ज करना चाहते हैं, अपनी मर्जी के मुताबिक, अपने सीक्वेंस के मुताबिक वो आप इजीली कर सकते हैं। तो फ्रेंड अब चलते हैं एप्लीकेशन की तरफ। ये मैंने एप्लीकेशन ओपन कर दी। अब फ्रेंड इसमें देखें आपको 4 ऑप्शन नज़र आ रहे हैं। इसमें सिर्फ मर्जिंग नहीं हो सकती, इसमें और भी ऑप्शन है। अब वीडियो में से आप कोई खास पोर्शन कट करना चाहते हैं तो आप इस एप्लीकेशन के ज़रिए उसको इजीली कट कर सकते हैं। आप वीडियो मर्ज कर सकते हैं। एक्सट्रैक्ट ऑडियो मतलब कि आप अपनी वीडियो में से ऑडियो को एक्सट्रैक्ट करना चाहते हैं, वीडियो अलग हो जाएगी और ऑडियो उसकी अलग हो जाएगी, ये भी आप कर सकते हैं। ऑडियो चेंज मतलब कि आप अपनी वीडियो में कोई अपनी मर्जी की ऑडियो डालना चाहते हैं, वो भी आप कर सकते हैं। लेकिन आज का हमारा टॉपिक मर्जिंग के मामले में, इसलिए आपको ये कट एक्सट्रैक्ट ऑडियो या ऑडियो चेंज का वीडियो बाद में किसी दिन बना के बताऊंगा। आज सिर्फ आपको मर्ज वाले ऑप्शन के बारे में बताता हूँ। तो फ्रेंड आपने ये मर्ज पे क्लिक करना है। अब मैं चाहता हूँ, अब ये सीक्वेंस का आपने ख्याल रखना है। आप 5-6 वीडियो जोड़ रहे हैं लेकिन आप चाहते हैं वीडियो स्टार्ट हो तो जो चीज़ पहले है उसको पहले सेलेक्ट करना है। लेट्स सपोज मैं अपना फेसबुक यूट्यूब के लिए एप्लीकेशन मैंने अपलोड करनी है, वीडियो अपलोड करनी है, उसके के लिए मैं अपना इंट्रोडक्शन ये पहले डालता हूँ। फिर ये प्लस के साइन पे आप क्लिक करेंगे। फिर उसके बाद आप जो वीडियो जैसे 6 मिनट 44 सेकंड की वीडियो है ये मैंने कर दी। फिर प्लस देखिए, प्लस का ऑप्शन अभी भी आ रहा है, मजीद भी मैं कर सकता हूँ। और मैं वीडियो के एंड पे भी कोई इंट्रोडक्शन टाइप चीज़ डाल सकता हूँ सब्सक्राइब के लिए, चैनल के लिए। अब प्लस का ऑप्शन आगे भी आ रहा है, आप आगे भी कर सकते हैं, मजीद इसमें ऐड कर सकते हैं। लेकिन मैंने जैसे ये 3 वीडियोस को एक वीडियो में बनाना है सीक्वेंस के हिसाब से। अब ये देखिए एंड पे आपको मर्ज का ऑप्शन नजर आ रहा होगा, आपने मर्ज पे क्लिक करना है। वीडियो क्वालिटी को हाई कर दें, कंटिन्यू करें। यहाँ आप फाइल नेम देना चाहें मर्जी, ना देना चाहें फिर भी मर्जी, मैं दे देता हूँ।
چینج کا مطلب آپ اس میں وہ ڈیسٹینیشن ڈالنا چاہیں جہاں ویڈیو سیو ہو مرج ہونے کے بعد. ایک ڈیفالٹ ان کا روٹ ہوتا ہے، ورنہ آپ اپنی مرضی کا بھی ڈال سکتے ہیں. میں اس کو بھی ڈن کر دیتا ہوں. یہ دیکھیں نوٹیفکیشن بھی آ گیا اور ویڈیو مرجنگ سٹارٹ بھی ہو گئی ہے 1%، 2%. اور آپ ضروری نہیں کہ آپ یہ سامنے کھول کے رکھیں، جب تک 100% نہیں ہوتی آپ اس دوران اپنی مرضی کا کام بھی کر سکتے ہیں. مطلب آپ فیس بک چوز کرنا چاہتے ہیں، واٹس ایپ یوز، کوئی بھی اپلیکیشن، لیکن یہ دیکھیں بیک گراؤنڈ میں یہ کام چلتا رہے گا. ٹھیک ہے، یہ ہم آ جاتے ہیں اس پہ. یہ سٹاپ نہیں ہوگا، اس کا سب سے بڑا یہ بھی فائدہ ہے. فرینڈ جب تک یہ 100% پہ جاتا ہے ہم کچھ اور باتیں کر لیتے ہیں. فرینڈ جیسا کہ میرا چینل ارننگ اینڈ لرننگ سے ریلیٹڈ ہے، اگر آپ نے کوئی ارننگ کرنا چاہتے ہیں ریئل سائٹس کے بارے میں، تو میں نے ایک سائٹ VPN کے بارے میں ویڈیو بنائی ہے جو آپ میرے چینل میں دیکھ سکتے ہیں پچھلی ویڈیوز میں، جو پاکستان کی SECP اور FPR سے رجسٹرڈ سائٹ ہے، اور اس پہ آپ واقعی ارننگ کر سکتے ہیں. ان ویڈیوز میں نے ان پہ رجسٹر کس طرح کرنا ہے، کام کس طرح کرنا ہے، ایڈ کیسے دیکھنا ہے، آپ نے وڈرا کیسے لگانا ہے، اور میں نے اپنا لائیو وڈرا پروف بھی، میں کوئی بھی ویڈیو ویسے نہیں چڑھاتا فیک، جس پہ واقعی وڈرا مل رہا تھا اور وہ جیز کیش اور ایزی پیسہ پہ جو وڈرا مل رہا تھا، میں اسپیشلی ان پہ ویڈیوز بناتا ہوں. تو وہ آپ ویڈیو کمپلیٹ واچ کر سکتے ہیں. امید ہے آپ کو اس سے فائدہ ہوگا. اور اس کے علاوہ میری کوشش ہوتی ہے لرننگ ٹرکس لاؤں آپ کے لیے. جیسے میں نے پیچھے ویڈیو نئے یوٹیوبرس کے لیے بنائی ہے کہ آپ کو چینل کی سیٹنگز کس طرح کرنے ہیں، ویڈیو پہ ٹیگس کس طرح لگانے ہیں، تاکہ آپ ٹیگز نہیں لگائیں گے، چینل کے کی ورڈز کس طرح لگانے ہیں. یہ وہ چیزیں ہیں جو آپ کریں گے تو آپ کا چینل سرچنگ میں آئے گا، یوٹیوب سرچنگ میں آئے گا تو آپ کو ویوز ملیں گے، آپ کو سبسکرائبر بڑھیں گے. یہ چیزیں اس طرح کی میری کوشش ہوتی ہے. ٹرکس جیسے ٹرکس میں نے اپنا پیچھے ایک ویڈیو چڑھائی ہے واٹس ایپ کے بارے میں بھی. آپ واٹس ایپ کے لوگوں کی جگہ اپنی پک لگا سکتے ہیں، یا بیک گراؤنڈ ریموو، یا اس طرح کی بہت ساری ٹرکس ہیں جو آپ میری ویڈیوز میں دیکھ سکتے ہیں. بہت انٹرسٹنگ ویڈیوز ہیں. کوشش یہی ہوتی ہے کہ جو بھی کام کروں اس سے آپ کو فائدہ ہی ہو، میری ہر ویڈیو سے آپ کا ٹائم ویسٹ نہ ہو، آپ کو فائدہ ہو. تو فرینڈز، تو بس بات یہ ہے کہ دیکھیں اگر آپ کو میری ویڈیو پسند آ رہی ہے، آپ کو میرا کام پسند آ رہا ہے، تو میرا چینل ارننگ ود لرننگ بائی ارسلان آفیشیل کو سرچ کر کے یوٹیوب میں سبسکرائب کر دیں. سبسکرائب کرنے کے کوئی آپ کا چارج نہیں ہوگا، کوئی یوٹیوب کے آپ کے پیسے نہیں لگیں گے، فری میں ہوگا. بس اس سے یہ ہوگا میری تھوڑی موٹیویشن ہو جائے گی، میں مزید اچھا کام کروں گا. اور بیل آئیکن کو بھی پریس کر دیں تاکہ آپ کو ویڈیوز ٹائملی ملتی رہیں. باقی فرینڈز آپ چاہتے ہیں اور بھی کوئی ارننگ یا لرننگ سے ریلیٹڈ ٹرک آپ کے ساتھ شیئر کروں کسی خاص ٹاپک کے بارے میں، آپ اس کے بارے میں مجھے کمنٹ کر سکتے ہیں. میری پھر کوشش ہوگی آگے اس چیز پہ ویڈیو بناؤں جو آپ کی ڈیمانڈ ہے. تو انشاءاللہ آپ کو میرا کام پسند آئے گا. اور فرینڈ یہ دیکھیں جیسے کہ ابھی یہ 90% پہ آ گئی ہے. اب میں نے بتایا آپ کوئی اور بھی کام اس دوران کر سکتے ہیں، فیس بک بھی یوز کرتے ہیں، سب کچھ میں جب یہ کمپلیٹ ہوگی پھر بھی آپ کو نوٹیفیکیشن آ جائے گا. اب یہ کمپلیٹ ہونے والی ہے. یہ دیکھیں فرینڈ کمپلیٹ ہو گئی ہے، اور یہ دیکھیں پروسیس کمپلیٹڈ آ رہا ہے. ٹھیک ہے، اور یہاں آپ کو نوٹیفیکیشن میں بھی شو ہو رہا ہے پروسیس فنشڈ، کلک ہیئر. اب دکھاتا ہوں جہاں یہ ویڈیو میری سیو ہوئی ہے. یہ دیکھیں فرینڈز میں اپنی گیلری میں آ گیا، البم میں آ گیا، یہاں ویڈیوز میں. اب یہ جو ویڈیو ہے یہ ہے فرینڈ. یہ دیکھیں اب 3 ویڈیوز تھی، لیکن میں نے ایک ویڈیو شروع میں انٹروڈکشن ڈالا، اینڈ پہ درمیان پہ ویڈیو. ابھی اس کو چلا کے دکھاتا ہوں. یہ دیکھیں شروع میں یہ انٹروڈکشن چل رہا ہے، اور امید ہے آپ بھی میرے چینل میں اسی طرح سبسکرائب اور بیل آئیکن پریس کریں گے. یہ آگے ویڈیو چل پڑی ہے. دیکھیں اب یہ ویڈیو جہاں اینڈ ہو رہی ہے، اس کے اینڈ پہ بھی میں نے یہ دیکھیں اینڈ پہ بھی میں نے ڈال دی ہے اپنی ویڈیو. مطلب کہ آپ کوئی بھی ویڈیو کرنا چاہتے ہیں، ضرور نہیں یوٹیوب، آپ کے پرسنل سوشل لائف سے ریلیٹڈ کوئی بھی ویڈیو آپ اس ٹیکنیک کے ذریعے ایزیلی اس کو مرج کر سکتے ہیں فرینڈ. تو یہ تھی میری آج کی ویڈیو. امید ہے آپ کو میری ویڈیو پسند آئی ہوگی، آپ کو یہ اپلیکیشن پسند آئی ہوگی، آپ کو میرا کام پسند آیا ہوگا. تو پھر دوبارہ آپ سے ریکویسٹ کروں گا کہ میرے چینل سبسکرائب کرنا نہ بھولیں اور بیل آئیکن کو پریس کریں، اور تاکہ میں آپ کے لیے مزید بھی اچھی ویڈیوز آگے بھی لاتا رہوں. تو فرینڈ
ملتے ہیں اب نیکسٹ ویڈیو کے ساتھ انشاءاللہ. اگلی ویڈیو میں آپ کے لیے پھر کوئی اچھی سی ٹیکنیک لاؤں گا ارننگ یا لرننگ سے ریلیٹڈ. تو فرینڈ جب تک اللہ حافظ، گڈ بائے.